ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں ہے. ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کونین میں تم سا محبوب خدا کا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں ہے. ختم رسل بری پر پہنچے ہو زیشان نبی گئے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں ہے. ختم رسل سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں اصحاب تو سارے آلا گئے ان چاروں کے جیسا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں ہے. ختم رسل حلیمہ حضور کو گود میں لے کر یہ فرماتی ہیں تم سا کوئی نہیں تم سا کوئی نہیں ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں بھلا